अस्सलाम वालेकुम, सबको प्यार भरा सलाम। आप देख रहे हैं यूरो वीज़ा न्यूज़ और मैं हूं शाहिद सिद्दीकी। अच्छा जी, यूके ने विजिट वीज़े में नई पॉलिसी का ऐलान कर दिया है, जो कि काफ़ी आसान कर दिया है विजिट वीज़ा फैमिली के लिए और सिंगल पर्सन के लिए जो कि विज़िट करना चाहते थे, उनके लिए काफ़ी आसानी कर दी है वीज़ों के अंदर। हाँ, इसके साथ साथ जो है, शायद आपको इल्म हो कि विज़िट वीज़े की बाकी तमाम और दूसरे वीज़ों की भी जो प्राइज़ें हैं वो उन्होंने इंक्रीज़ की हैं, ज़्यादा की हैं। वो भी मैं आपको आगे चल के बताता हूँ कि पहले कितनी फ़ीसें थीं और अब इस टाइम पे कितनी फ़ीसें इस मंथ से अप्रैल 2025 से जो आपको देनी पड़ेंगी। ये एक साल का शेड्यूल आया है कि एक साल जो नेक्स्ट 26 तक जो आपने अप्रैल 26 तक जो फ़ीसें आपने देनी है, वीज़ा फ़ीस जो होगी वो कितनी होगी। तो ये फ़ैसला जो है ये गवर्नमेंट ने किया है, हुकूमत ने किया है। उसकी वजह है सबसे बड़ी कि हुकूमत ने कहा है कि जी जो दूसरे बकाया वीज़े हैं, जैसा कि वर्क वीज़े हैं या केयर टेकर के वीज़े हैं, कोई भी वीज़ा है, उससे हमें ज़्यादा नुकसान होता है क्योंकि लोग आगे यहाँ पे बेनिफिट जो हैं वो क्लेम करते हैं और उसके बदले में जो है हुकूमत को काफ़ी ज़्यादा अखराजात जो हैं उनके सर पे होते हैं। और विज़िट वीज़ा एक ऐसा वीज़ा है जो हुकूमत को पैसा दे के जाता है, यानी कि फ़ीसों की शक्ल में। तो वीज़ा फ़ीस तो देनी ही देनी है। उसके अलावा जब कोई भी विज़िटर आता है यूके के अंदर, तो ज़ाहिर सी बात है वो पैसा लेकर आता है और यहाँ पे आके वो पैसा खर्च करता है। तो हुकूमत को जो है, गवर्नमेंट को जो है वो फ़ायदा पहुँचता है विज़िट वीज़े वालों से बनिस्बत दूसरे वीज़ों की। 100 किस्म के दूसरे वीज़े भी हैं, लेकिन हुकूमत ने ये कहा है कि जी हमें ज़्यादा फ़ायदा जो है वो विज़िट वीज़े से होता है, लिहाजा इसको हम आसान करें। जितने ज़्यादा टूरिस्ट हमारी मुल्क में आएगा उतना ज़्यादा पैसा जो है वो आएगा। इसके साथ साथ जैसा कि मैंने कहा है कि वीज़ा फ़ीसों में कुछ इजाफ़ा किया गया है और उसके साथ नरमी वीज़े की गई है। तो पहले हम देख लेते हैं कि वीज़ा फ़ीसें क्या हैं जो कि एक साल तक चलेंगी। ये फ़ीसें जो नेक्स्ट अप्रैल है उस वक़्त तक ये चलेंगी। जो विज़िट वीज़ा शॉर्ट टर्म है उसके आप देते थे पहले 175 पाउंड, जिसको बढ़ाकर 127 पाउंड कर दिया गया है। अच्छा, इजाफ़ा थोड़ा ही हुआ, ज़्यादा इतना ज़्यादा इजाफ़ा जो है वो नहीं हुआ। जो 6 मंथ का वीज़ा होता था उसके आप देते थे 200 पाउंड, जबकि अब आप देंगे 220 पाउंड। 1 ईयर का जो वीज़ा होता था उसके आप देते थे 432 पाउंड, जो कि अब 475 पाउंड जो हैं वो आपको फ़ीस देना पड़ेगी। अच्छा जी, इसके अलावा जो 2 ईयर वीज़ा होता था उसके आप देते थे 432 पाउंड, जबकि अब जो है नई फ़ीसें हैं उनमें आप देंगे 475 पाउंड। 5 ईयर का जो वीज़ा था 771 पाउंड आप देते थे, अब उसकी फ़ीस जो है 848 पाउंड जो है वो आप देंगे। और 10 साल का जो था उसके आप देते थे 963 पाउंड, जबकि अब देंगे 1059 पाउंड। याद रहे कि ये फ़ीसें जो हैं इनको आपने ज़हन में रखना है। ये फ़ीस आपने देनी है वीज़ा फ़ीस, और ये फ़ीस जो होगी नाकाबिले वापसी होगी, क्योंकि बहुत सारे लोगों के ज़हन में होता है कि जी वीज़ा अगर नहीं मिला तो ये फ़ीस हमें वापस मिलेगी। ये बहुत कम ऐसी कंट्रीज़ हैं जिनका वीज़ा अगर आपको ना मिले तो आपसे वो फ़ीस नहीं लेते, लेकिन यूके के अंदर ये नहीं है सिस्टम। यूके में अगर आपने अप्लाई किया है तो आपको फ़ीस जो है वो, अगर वीज़ा नहीं भी मिला आपको तो ये फ़ीस आपकी जाती रहती है, आपको रिटर्न नहीं होती ये फ़ीस। ये आपने ज़हन में रखना। अच्छा, ये दूसरी सहूलत जो है वो ये दी है ब्रिटिश हुकूमत ने कि फैमिली के साथ अगर आप ट्रैवल करना चाहें तो उनके लिए ज़्यादा चांसेस हैं जिन लोगों के पास अमेरिका, कनाडा, यूरोप, इनके वीज़े जो हैं
وہ لگے ہوئے ہیں پہلے، یعنی کہ ان کی ٹریول ہسٹری اگر ان کنٹریز کی ہے تو ان کے لیے ویزا زیادہ آسان ہوگا، ان کے لیے جو ہے وہ ویزا جو ہے وہ زیادہ آسان ہوگا بنسبت جن کی ٹریول ہسٹری نہیں ہے۔ اور جن کی ٹریول ہسٹری نہیں ہے وہ فیملی کے ساتھ وزٹ کرنا چاہتے ہیں، تو یہ ایک بالکل جنرل سی بات ہے کہ فرض کریں کہ ایک فیملی ہے وہ ٹریول کرنا چاہتی ہے کہیں سے بھی، انڈیا سے، پاکستان سے، کہیں سے بھی یو کے کا ٹریول کرنا چاہتی ہے، تو ان کے ساتھ 2 بچے ہیں یا 3 بچے ہیں، تو ان کو یہ چاہیے سٹارٹ میں فرسٹ ٹائم، اگر ان کا پاسپورٹ بالکل صاف پاسپورٹ ہے، اس کے اوپر کوئی ٹریول ہسٹری نہیں ہے، کوئی کہیں کا ٹریول نہیں کیا ہوا ان لوگوں نے، تو ان کے لیے ایک بہترین مشورہ یہ ہے کہ وہ اپنے جو بچے ہیں، 2 بچے ہیں یا 1 بچے یا 3 بچے ہیں، وہ ان کو ساتھ نہ لائیں، وہ ہسبینڈ اینڈ وائف جو ہیں وہی اپلائی کریں۔ یہ میرا کہنا ہے اور یہ ایکسپیرینس ہے، میں اس بنا پہ یہ بات کر رہا ہوں۔ جب آپ لوگ ہسبینڈ اینڈ وائف جو ہے ویزا اپلائی کریں گے تو ساتھ میں آپ کے پیپر میں یہ بھی ہوگا کہ آپ کے بچے ہیں اور آپ بچوں کو ساتھ نہیں لے کے جا رہے، تو یہ ایک بہت بڑا بینیفٹ جو ہوتا ہے نا وہ ویزا آفیسر کو مل جاتا ہے، اس کے مائنڈ میں یہ چیز آ جاتی ہے کہ آپ 100% جو ہے وہاں پہ مس نہیں ہو سکتے۔ کیوں کہ آپ کا 1 بچہ یا 2 بچے یا 3 بچے جو ہیں وہ آپ کی ہوم کنٹری میں ہیں، آپ کی کسی بھی عزیز کے پاس ہیں، مدر کے پاس ہیں، بردر کے پاس ہیں، سسٹر کے پاس ہیں، کسی کے پاس بھی ہیں، تو آپ 100% جو ہے آپ واپس آئیں گے۔ بے شک آپ ان کو گارنٹی کوئی بھی نہیں دیتے، کسی چیز کی بھی گارنٹی نہیں دیتے، تو تب بھی آپ کو وہ ویزا جو ہے وہ لازمی ملے گا۔ تو فرسٹ ٹائم آپ نے یہ احتیاط کرنی ہے، اگر فرسٹ ٹائم آپ بچوں کو ساتھ لے کے جائیں گی، اپلائی کریں گے آپ، تو ہو سکتا ہے کہ آپ کا ویزا ریجیکٹ ہو جائے، اگر تو صاف پاسپورٹ ہے آپ کا، اگر کوئی ٹریول ہسٹری نہیں ہے۔ اگر تو آپ کی ٹریول ہسٹری ہے یورپ کی، امریکہ، کینیڈا، کہیں کی بھی، تو پھر آپ کا ویزا ریجیکٹ نہیں ہوگا، اس چیز کا بھی آپ نے خیال رکھنا ہے۔ دوسرے نمبر پر، اگر آپ فیملی کے ساتھ جا رہے ہیں، بچوں کے ساتھ جا رہے ہیں، فرض کریں کہ 4 بچے ہیں آپ کے ساتھ، 4 بچے اگر آپ کے ساتھ ہیں تو یہ سب کی فیس علیحدہ علیحدہ ہوگی، ایک فیس نہیں ہوگی۔ 4 بچے ہوں، 4 بچوں کی فیسیں ہوں گی، 2 مدر اینڈ فادر جو ہیں، 6% جو ہیں 6 لوگوں کی فیسیں آپ کو دینی پڑیں گی۔ باقی رہے گی آپ کی بینک سٹیٹمنٹ، تو بینک سٹیٹمنٹ جو ہے صرف ایک شخص کی ہی چلے گی جو کہ اپلیکنٹ ہے۔ فادر اپلیکنٹ ہے تو فادر کی ہی بینک سٹیٹمنٹ چلے گی، ایک سٹیٹمنٹ ہوگی، وہی اسی کے اوپر بچے ٹریول کریں گے، اور وائف جو ہے وہ ٹریول کرے گی۔ لیکن فارم جو ہیں وہ بچوں کے علیحدہ علیحدہ فل کرنے پڑیں گے آپ کو، یہ نہیں ہے کہ ایک فارم کے اوپر ہی آپ نے پوری فیملی کا ویزا لینا ہے، نہیں، بچوں کی فیسیں علیحدہ علیحدہ ہوں گی، جس طرح بچوں کی فیسیں علیحدہ علیحدہ ہوں گی اسی طرح آپ کی اپلیکیشن جو ہے ویزا اپلیکیشن وہ علیحدہ علیحدہ ہوگی، آپ کے ساتھ وہ نہیں ہوگی۔ اس میں سہولت یہ دی گئی ہے کہ بینک سٹیٹمنٹ جو ہے وہ مین اپلیکنٹ جو ہے اسی کی ہی چلے گی، اس کے کوئی رد و بدل نہیں، وائف کی علیحدہ نہیں بنانی پڑے گی، کیونکہ بہت سارے لوگوں کے ذہن میں یہ ہوتا ہے کہ جی وائف ساتھ جا رہی ہے تو وائف کی جو ہے بینک سٹیٹمنٹ علیحدہ ہونی چاہیے یا ہوگی، تو یہ ایسا کوئی بھی سسٹم نہیں ہے، مین اپلیکنٹ جو ہوتا ہے اسی کی ہی بینک سٹیٹمنٹ جو ہے وہی لگتی ہے، جو بھی ہے ان کی بینک سٹیٹمنٹ۔ تو بہرحال کہنے کا مطلب یہ ہے کہ ایک بار پھر سے اگر تو آپ کے پاس ٹریول ہسٹری ہے ان بڑے ملکوں کی جو میں نے آپ کو بتائے ہیں، تو پھر تو آپ فوری طور پہ بچوں کا بھی ساتھ میں اپلائی کر سکتے ہیں، آپ کو انکار نہیں کیا جائے گا۔ اگر آپ کا وائٹ پاسپورٹ ہے، آپ کی ٹریول ہسٹری نہیں ہے، تو پھر آپ کوشش کریں کہ ہسبینڈ اینڈ وائف فرسٹ ٹائم جائیں، اس کے بعد دوبارہ سے جب آپ جائیں گے تو پھر آپ بچوں کو بھی ساتھ میں لے کے جائیں، ان کے لیے آسانی ہو جائے گی، آپ کے لیے آسانی ہو جائے گی۔ اسی کے ساتھ مجھے دیجیے اجازت، اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے، اپنا خیال رکھیے، ملتے ہیں انشاءاللہ پھر کسی اچھی سی انفارمیشن کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔